नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुआ अल्लाह ताला ने अपने बंदों को अता फरमाई, और दुआ क्या है? अल्लाह ताला से मांगना है, और अल्लाह ताला से मांगने के तरीक़े हैं। दुआ अल्लाह ताला ने एक ऐसी नेमत अता फरमाई कि जिसने इंसान की सारी बिगड़ी और सारे बुरी चीज़ों को उससे दूर कर दिया। इंसान को नेमतों के अंदर अल्लाह ताला ने तोला, और नेमतों के अंदर तोलने के बाद अल्लाह ताला ने उसको दुआ अता फरमाई कि वो दुआ बतौर शुक्र भी करे, बतौर तलब भी करे, बतौर मग़फ़िरत भी करे। कुरान करीम की जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की, अल्लाह ताला फरमाते हैं वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारा रब तुमसे कहता है, क्या कहता है कि उदऊनी, मुझसे दुआ मांगा करो, अस्तजिब लकुम, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। और इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, और जो शख्स तकब्बुर करेगा इस इबादत से, यानी दुआ से, दुआ नहीं मांगेगा, कहेगा जी मुझे तो कोई ज़रूरत नहीं दुआ मांगने की, सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, तो उसको मैं जहन्नम में दाखिल करूँगा। यानी दुआ मांगने का हुक्म भी दे दिया, और दुआ ना मांगने से नाराज़गी का इजहार भी कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि दुआ मांगना अल्लाह ताला को पसंद है। यहाँ सवाल ये पैदा होता है, जो अमूमन सबसे पहला सवाल दुआ के बारे में होता है कि जी हम तो दुआ मांगते हैं, हमारी दुआ कबूल नहीं होती। कैसे मुमकिन हो? कुरान करीम की आयत हो, अल्लाह ताला फरमा रहे हो, अल्लाह ताला फरमाए कि उजीबु दावत दाई इज़ा दान। और ये जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ मांगो मैं कबूल करूँगा। और एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब, जब ये आपसे पूछें कि मेरे बारे में सवाल करें, अल्लाह ताला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हैं और फरमाए कि आपसे पूछें कि अल्लाह ताला कहाँ है, तो आप इनको कहिए कि मैं इनके करीब हूँ। उजीबु दावत दाई इज़ा दान, मैं इनकी दुआएं कबूल करता हूँ जिस वक्त ये दुआएं मांग रहे होते हैं। यानी हम दुआ मांगी और हमारी दुआ कबूल हो गई। कुरान करीम तो ये कहता है, और हम कहते हैं कि जी हमारी तो दुआ कबूल नहीं हुई। कितनी बड़ी अल्लाह ताला के साथ ये हम एक मजाक करते हैं, या अल्लाह ताला के आगे हम एक अपनी दलेरी दिखाते हैं। अल्लाह ताला कह रहा है कि ऐ मेरे बंदे, मैंने तेरी दुआ कबूल कर ली, और बंदा कहता है कि नहीं, मेरी तो दुआ कबूल नहीं हुई। ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है। कहीं अल्लाह ताला इसके ऊपर नाराज़ ना हो जाए। इस चीज़ के ऊपर अपने आप को कंट्रोल करना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ कि आपकी मांगी हुई दुआ कबूल होती है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने यही सवाल किया कि हमें यूँ लगता है कि हम दुआ मांगते हैं लेकिन वो कबूल नहीं होती। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ के कबूलियत की 3 दर्जे हैं, 3 तरीक़े हैं। पहला तरीक़ा क्या है? पहली चीज़ क्या है कि इंसान कोई चीज़ मांगे मिल जाए। अच्छा, मांगने में और मिलने में भी आपको मालूम है कि फ़र्क है। आपका बच्चा अगर आपसे कहे कि जी मुझे बोतल पीनी है, तो क्या जैसे ही वो कहता है कि मुझे बोतल पीनी है, आप फ़ौरन उसके हाथ में बोतल दे देते हैं कि ये लो भाई स्प्राइट की बोतल लो और तुम इसको पी लो? नहीं। आप क्या करते हैं कि आप या तो खुद जाते हैं या किसी को भेजते हैं और बच्चे से कहते हैं कि अच्छा बेटा मैं अभी तुम्हें मंगवा के देता हूँ, और वो थोड़ी देर में फिर उसको मिल जाती है। तो पता ये चला कि उसकी दुआ जो बच्चे ने आपसे मुतालबा किया वो तो फ़ौरन मंजूर हो गया, लेकिन उसका इजहार, उसका ज़ुहूर कुछ अरसे के बाद हुआ, कुछ देर के बाद हुआ। तो बाज़ मामलात में चूँकि हम असबाब में रहते हैं, अल्लाह ताला की कुदरत असबाब की मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला जैसे चाहें, जहाँ चाहें, जिस चीज़ को चाहें पैदा फरमा दें, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें और आपको एक निज़ाम में रखा है। कोई शख्स अगर अल्लाह ताला से सवाल करता है तो अल्लाह ताला अपनी मसलहत और उन असबाब के मुताबिक वो चीज़ उसको अता करते हैं। एक शख्स ने कहा कि अल्लाह मुझे मेरा अपना घर दे दे, तो क्या उसी वक्त उसके नाम कोई घर की रजिस्ट्री फ़ौरन उसके सामने आके गिरती है? नहीं। ऐसा होता है कि वो एक दफ़े दुआ करेगा, 2 दफ़े करेगा, 4 दफ़े करेगा, और फिर अल्लाह ताला उसके असबाब पैदा करेगा। उसके पास अगर पैसे होंगे तो वो कहीं प्लॉट ख़रीदेगा, कहीं से पैसे नहीं होंगे तो अल्लाह ताला कहीं से उसके पैसे का नज़म कर देगा, और कुछ अरसे में, 2 साल में, 4 साल में, 5 साल में वो घर का मालिक बन जाएगा। तो कहेगा कि जी मैंने दुआ की थी, देखो मेरी दुआ कबूल होगी। तो दुआ की कबूलियत और उसका ज़ुहूर, इसमें वक्त में फ़ासला होता है।
کوئی اولاد کی اگر دعا کرتا ہے، یقینی بات ہے کہ اولاد کا ظہور ایک عرصے کے بعد ہوتا ہے۔ کوئی نکاح کی اپنی دعا کرتا ہے کہ اللہ میرا رشتہ کر دے، میری بچیوں کا رشتہ کر دے، اس میں کچھ وقت لگتا ہے۔ تو ہر چیز میں، معاملات میں اور اسباب میں انسان، تو بعض دفعے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے دعا مانگی، کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کی قبولیت کو ظاہر کر دیا، تمہاری دعا قبول ہوگی۔ دوسری صورت قبولیت کی کیا ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، اور مانگنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز اس کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے نہیں لکھی، اس کی قسمت میں نہیں لکھی۔ اللہ تعالیٰ کی مسئلہ ہے میں اس کو یہ نہیں دیتا۔ آپ کا 2 سال کا بچہ چھری مانگے، آپ اسے چھری کبھی بھی نہیں دیں گے، آپ اسے کبھی نہیں پکڑائیں گے۔ وہ کیوں؟ اس کو سمجھ نہیں ہے۔ آپ کی حکمت ہے کہ بھئی اس کو چھری نہیں پکڑ، اور کوئی شخص اگر اس کو چھری دے دے، وہ چھری مانگے چھری دے دے، تو کہیں گے یار یہ تو غلط بات ہے، اس بچے کی ابھی یہ عمر نہیں ہے کہ یہ چھریاں پکڑے۔ تو یہ ایک نظام ہے ہمارا اللہ تعالیٰ نے جو رکھا ہے۔ تو بہت سی چیزیں جب ہم دوسروں کے لیے مناسب نہیں سمجھتے، تو ان حکمتوں کو جو پیدا کرنے والا ہے اس کی حکمت تو سب سے اونچی ہے۔ تو جو چیز ہمارے لیے بہتر تھی اس نے پیدا کر دی اور ہمارے نصیب میں رکھ دی۔ ہمیں مانگنے سے منع نہیں فرمایا، لیکن ہم اسے جب مانگتے ہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ چیز اس کے مقدر میں نہیں ہے، لیکن یہ شخص وہ چیز مانگتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر سے جو اس کے اوپر بلائیں مسلط کی ہوئی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان بلاؤں کو ٹالنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب وہ بلائیں ٹلتی جا رہی ہیں، یہ دعائیں مانگ رہا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہونا تھا، کوئی بیماری تھی، کوئی اور مسئلہ تھا، کوئی کاروبار کا نقصان تھا، یہ ساری اس کے لیے مسائل اور مصائب تھے اس کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر سے ٹالتا جا رہا ہے اور یہ دعائیں کرتا جا رہا ہے۔ اس کو تو نہیں پتا کہ میں صبح گھر سے نکلا ہوں، خیریت سے واپس آ گیا، آج تو میرا حادثے کا دن تھا، لیکن صبح فجر کے بعد جو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تو اس کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر سے بلا ٹال دی۔ تو کہا کہ دوسرے درجے میں اللہ تعالیٰ اس کو ان چیزوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور فرمایا کہ تیسری چیز یہ بھی ہے، تیسری صورت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے اوپر مسلط کی گئی ساری بلائیں معاف کرا لیتا ہے، دعائیں مانگ مانگ کے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ فرمایا کہ پھر اس کے لیے وہ دعا اللہ تعالیٰ آخرت میں ذخیرہ کر دیتے ہیں، اور قیامت کے دن جب وہ اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچے گا، تو اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچ کے جب وہ وہاں کھڑا ہوگا تو کہتے ہیں کہ ایک بہت بڑا اجر اور ثواب لا کے اس کے میزان میں رکھا جائے گا، جس سے اس کا میزان جھک جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے۔ وہ اللہ تعالیٰ سے پوچھے گا کہ جو میرے اعمال تھے وہ تو مجھے پتہ تھے، یہ آپ نے کیا چیز رکھی اپنے پاس سے نکال کے؟ فرمایا یہ تیری وہ دعائیں ہیں کہ جن کے بارے میں تو سمجھتا تھا کہ یہ دعائیں اللہ تعالیٰ نے قبول نہیں کی، میں نے یہ دعائیں قبول کی اور ان کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنایا، آج میں تجھے وہ اجر کی صورت میں واپس کر رہا ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بندہ وہاں حسد کرے گا، یا اللہ دنیا میں تو نے میری دعائیں کیوں قبول کی، مجھے کوٹھی کس لیے دے دی، مجھے فلاں چیز کس لیے دے دی، یا اللہ وہ بھی تو یہاں کے لیے ذخیرہ کر لیتا تو مجھے آج اس کا زیادہ فائدہ ہوتا۔ میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے، جب مانگنے کا حکم دیا تو مانگنے کا حکم دینے کے بعد اللہ تعالیٰ پھر دیتا بھی ہے، اور دیتا پھر وہ اپنی شان کے مطابق ہے، ہمیں مانگنے سے نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو فرمایا تھا کہ فرمایا کہ مانگنا ہم پر کیا ہے تو نے فرض، ادعونی استجب لکم، مانگنا ہم پر کیا ہے تو نے فرض، اور سکھا ہم کو دیے آداب عرض۔ دعا مانگنے کے طریقے اور آداب جو ہیں وہ بھی ہمیں سکھنا ہے۔ ادعو ربکم تضرعا وخفیا، رو کے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو۔ مانگنا ہم پر کیا ہے تو نے فرض، اور سکھا ہم کو دیے آداب عرض، مانگنے کو بھی ہمیں بتلا دیا، مانگنے کا ڈھنگ بھی بتلا دیا، بلکہ مضمون بھی ہر ایک درخواست کا تو نے یا رب ہم کو خود سکھلا دیا، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ یہ ساری چیزیں دعا کے حوالے سے میں نے عرض کی، اور پھر یہ بھی ذہن میں رہے کہ جب انسان دعا مانگنے کے لیے آئے تو دعا میں بہترین دعائیں وہ ہیں کہ جو قرآن کریم میں منقول ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی ہیں۔ اس کے علاوہ پھر دعا مانگنے کے کیا آداب ہیں
اور دعا مانگنے کے کیا طریقے ہیں، آئندہ اس سلسلے میں بات ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اللہ تعالی کرم اور رحم کا معاملہ فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔